नाज़रीन, इसराइली मीडिया की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक 70,000 इसराइली फौजी हैं जो गजा सिटी के अंदर सिर्फ और सिर्फ जब ऑपरेट कर रहे हैं। पूरी गजा पट्टी में 1 लाख के करीब फौज भी हो सकती है, लेकिन सिर्फ छोटे से गजा सिटी के अंदर 70,000 फौज जब ऑपरेट कर रही है। ऊपर से मुसलसल बॉम्बिंग हो रही है, सी साइड से जब अटैक हो रहा है, और 23 महीने गुजर चुके हैं और इसराइल ने अपनी एक्सट्रीम से भी एक्सट्रीम फोर्स जो है वो इस्तेमाल की है। और वेस्ट की इतनी सपोर्ट जो है वो रही है कि उन्होंने अपना पूरा ऑर्डर ही, उन्होंने खुद वो जो रूल्स लिखे थे उनको सारी दुनिया के सामने और अपने लोगों के सामने धड़ल्ले के साथ उनको तोड़ा इसराइल के लिए। इस सब के बावजूद यहां पर इसराइल के जो डिक्लेयर्ड गोल्स हैं, जो असल में वेस्टर्न गोल्स भी थे, वो किसी सूरत जब वो अचीव नहीं हो सके हैं। तो अब रीजन के और इसराइल के जो इंटरेस्ट हैं वो आपस में कहीं ना कहीं कोलाइड करना शुरू हो गए हैं। वैसे तो अगर आप देखें तो वो रीजनल कंट्रीज जो इसराइल के साथ पार्टनर बने थे, ये अलायंस जो है वो कभी नेचुरल अलायंस था ही नहीं। ये एक अननेचुरल जो है वो अलायंस था और ये एक फेक अलायंस था, जहां पर बॉटम में दोनों की आइडियोलॉजीज और दोनों के इंटरेस्ट हमेशा से ही कोलाइड करते थे। लेकिन इसको एक कॉस्मेटिक सर्जरी के तहत और एक फेक होप के तहत जो है वो ये अलायंस बनाया गया था। अब आप देखें एक ऐसी एंटिटी जिसका अल्टीमेट गोल ये है कि वो अरब रियासतें, जो बाकायदा रियासतें हैं जिनके क्लियर बॉर्डर्स हैं, वो उनके आधे आधे मुल्क और किसी का पूरा पूरा मुल्क जो है वो अपनी एंटिटी में शामिल करने का इरादा रखती है फ्रॉम द डे वन। तो उसके साथ किस किस्म का अलायंस हो सकता था? तो ये मिडिल ईस्ट के ममालिक की जानिब से शायद एक पुरखलूस या फिर मिसकैलकुलेटेड कोशिश थी। जो भी था, अब ये बिल्कुल जब वो फारिग हो चुका है और इसराइल को इस वक्त बहुत सारा डैमेज हो रहा है, बहुत सारे फ्रंट से बहुत सारा डैमेज जो है वो हो रहा है। और इसराइल सिर्फ और सिर्फ अपनी एरोगेंस के ऊपर इस वक्त खड़ा हुआ है। अगर वो रियलिटी को देखे तो ये मुकम्मल खाई में गिरने जा रहा है। लेकिन अपनी एक एरोगेंस है और वेस्टर्न और अमेरिकन जो अनकंडीशनल सपोर्ट है, और वो भी कितनी देर रहती है जब यूरोपियंस बड़ी हद तक और उनके इंस्टीट्यूशंस, उनकी कंपनीज पीछे हटना शुरू हो गई हैं और अमेरिका के अंदर खुद बड़ी तब्दीलियां आ रही हैं। अब आप देखें कि अमेरिका ने अपने तमाम एलाइज को डंप कर दिया है। यानी आप ताइवान को देख लें, आप साउथ कोरिया को देखें, आप जापान को देखें, उनके साथ कैसे डीलिंग जो है वो मुख्तलिफ हो चुकी है, उनके साथ रवैया कैसे मुख्तलिफ हो चुका है। कनाडा के साथ आप देख लें, आप यूक्रेन जो इस वक्त सबसे बड़ा, यानी बाइडन टाइम में आप देखिए यूक्रेन को कैसे ट्रीट किया जा रहा था, ट्रंप इंतजामिया में देखिए उसको जब वो कैसे ट्रीट किया जा रहा है, ओवरऑल यूरोपियंस को जब वो कैसे अमेरिका जो ट्रीट कर रहा है। तो एक एक इत्तेहादी के हवाले से अमेरिका की पॉलिसी बदल चुकी है और सिर्फ इसराइल वो वाहिद है जिसके हवाले से अभी तक अमेरिका की पॉलिसी बदली नहीं है, लेकिन अंदर एक बड़ी तब्दीली आ चुकी है। तो ऊपर के लेवल के ऊपर कितनी देर इसको जो रेजिस्ट किया जा सकता है। तो अब बात यह है कि नाज़रीन, रीजनल कंट्रीज जो एक अननेचुरल अलायंस बनाकर बैठे हुए थे और एक पुरखलूस मगर एक मिसकैलकुलेटेड कोशिश उन्होंने की, अब वो सोच रहे हैं कि क्या मिलिट्री ही ओनली ऑप्शन है इसराइल के खिलाफ। ये मैं नहीं कह रहा, ये अल जजीरा कह रहा है। रीजन में इस वक्त डिबेट ये जारी है कि क्या मिलिट्री ही ओनली ऑप्शन है इसराइल का सामना करने के लिए। इज देयर अ वे टू डिटर दिस रोग स्टेट मिलिटरीली? इस बदमाश रियासत से निपटने का क्या एक ही रास्ता है, मिलिट्री के जरिए? इसराइली लीडर जो है वो अग्रेसिवली डबल डाउन कर रहे हैं एज मोर कंट्रीज प्लान टू रिकॉग्नाइज द पैलेस्टाइन। यानी वो इसके जवाब में उल्टा ज्यादा जुल्म जो है वो वहां पर ढाना शुरू हो गए हैं और उन मुल्कों को भी धमकियां लगा रहे हैं, यूरोपियंस को धमकियां जब लगाई जा रही हैं। अभी आप देखें ना, वो इजरायली जो फॉरेन मिनिस्टर है, यानी इन्होंने एक नई चाल क्या चली है, चूंकि यूरोप जो है वो अब इसराइल के खिलाफ हो रहा है, तो इससे पहले इसराइल ने ये बयान दे दिया कि वो जो रशिया के फाइटर जेट्स इस्तोनिया में आए हैं, हमें बड़ा उस पर कंसर्न है और बड़ी वायलेशन वहां पर हो गई है। जरा आप अंदाजा करें, मतलब इनका क्या ताल्लुक है इस्तोनिया के साथ और रशिया वहां पर क्या कर रहा है। तो बड़ी वायलेशन होगी और हमें जो है वो बड़ा कंसर्न है। तो अब वो यूरोपियंस के सपोर्ट लेने के लिए जनाब वो रशिया के खिलाफ जो है, तो ये नेतन्याहू जो है वो 80s में मुकम्मल तौर पर मुतहरिक था सोवियत यूनियन के कोलैप्स के लिए। हालांकि सोवियत यूनियन अमेरिका से भी बड़ा सपोर्टर था इसराइल के कायम होने का, फिर ये उसकी के खिलाफ जो है लॉबिंग कर रहा था। तो इन्होंने अपने एक एक पार्टनर को धोखा दिया है, एक एक पार्ट और एक एक अमेरिकी सदर को नेतन्याहू ने जो वो एक्सप्लॉइट किया है। सो इसराइल जो है वो पूरा जोर लगा रहा है टू पुश बैक
یہ جو ایفرٹس ہو رہی ہیں فلسطین کے لیے، اور وہ یہ سارا کچھ کر رہے ہیں ود ایروگنس اینڈ ہبرس، یعنی ایک اوور کانفیڈنٹ، ڈینجرسلی اوور کانفیڈنٹ جو ہوتا ہے اس کو ہبرس کہا جاتا ہے، اور اینٹی سیمیٹزم کا ہتھیار وہ استعمال کر رہے ہیں اس ہوپ میں کہ یہ یورپینز کو روکے گا یا باقیوں کو جب روکے گا، ان کے پر اینٹی سیمیٹزم کا الزام لگا رہے ہیں۔ حالانکہ جو اسرائیلی گورنمنٹ ہے وہ اس وقت دنیا میں اینٹی سیمیٹزم کی سب سے بڑی جو کاز ہے، جس سے اینٹی سیمیٹزم پیدا ہو رہا ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ خود اسرائیلی گورنمنٹ ہے، اور وہ یہ ہتھیار دوسروں کے اوپر استعمال کر رہے ہیں۔ کنٹریز ان دا ریجن اس وقت یہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ اس انریسٹرکٹڈ اور بروٹل اور جینوسائیڈل، اس ریکلس اسرائیل کا، اس بدماش اسرائیل کا، جب وہ اس کو کنٹین کیسے کرنا ہے، اس کو دائرے میں کیسے لانا ہے، اس کو لیمٹ کیسے کرنا ہے۔ دیکھیں، یعنی اسرائیل کو کوئی روکنے والا ہے ہی نہیں، آپ کی ساری طاقت فیل ہو گئی ہے، اور آپ اس کو کسی دائرے میں بند نہیں کر سکے۔ اس کا جو جی میں آتا ہے اس ملک کے پر وہ دھاوا بول دیتا ہے۔ تو سعودی عربیہ اور پاکستان کا جو بائیلیٹرل ڈیفنس پیکٹ ہوا ہے، یہ وہ بہت بڑا اعلان ہے اسرائیل کا راستہ روکنے کے لیے، اور ساتھ پاکستان نے اناؤنس کیا ہے کہ باقی خلیجی ریاستوں کے لیے بھی ہم اوپن ہیں، اور ساتھ ترکی اور ایجپٹ جو ہے یہ اسی طرح کے ایک پیکٹ کی طرف جا رہے ہیں، اور ان کی جنگی مشقیں جو ہے وہ وہاں پر شروع ہو گئی ہیں۔ اب یہ سارے وہ اقدامات ہیں جو اسرائیل کے خلاف ملٹریلی آپشن استعمال کرنے کے اقدامات ہیں۔ ریجن کے جو کنٹریز ہیں وہ یہ ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں is there a way to deter this بدماش ملٹری، ٹھیک ہے نا، اسرائیل کی اس بدماش ریاست کو روکنے کا کیا یہی طریقہ ہے؟ نیتن نے ایک گیمبل کھیلا ہے، یہ جو اس نے اٹیکس کیے ہیں تھرو آؤٹ دا ریجن۔ گیمبل آپ اس زمن میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ رسکی ایکشن ان دا ہوپ کہ وہ نتائج اس کے حق میں آئیں گے۔ تو ایک گیمبل اس نے کھیلا، دوحہ پر بھی اٹیک کر دیا، شام پر بھی کر دیا، لیبنان پر، ایران، سب کے اوپر اٹیک کر دیا۔ لیکن اب یہ لائن سنیں، الجزیرہ لکھ رہا ہے the blowback is becoming reality for Israel۔ اب اس کا جو الٹا نتیجہ ہے وہ آ رہا ہے، کیونکہ یہ پہلے دن سے ایک فولش اقدامات تھے۔ آپ کہتے ہیں کہ یہ برے ہیں یہ اچھے ہیں، اب تو اسرائیل اور امریکہ نے دونوں پر اٹیکس کر دیے، جو اسرائیل کے اتحادی بھی تھے، اسرائیل کے ساتھ انٹیلیجنس شیئر کر رہے تھے، اسرائیل کے ساتھ ٹریڈ کر رہے تھے، خاموش بیٹھے ہوئے تھے، چاہے ایران پر حملہ ہوا، چاہے غزہ میں جو کچھ ہوا، کسی نے کوئی اقدام نہیں اٹھایا، ان کے پر بھی اٹیک کر دیا۔ تو وہ تمام چیزیں جو ہیں اس کا بلو بیک جو ہے وہ اب اسرائیل کو آنا شروع ہو گیا۔ یہ الجزیرہ یعنی ریجن میں اس وقت یہ ہے۔ تو میں آپ کو بتاؤں فرام دا ڈے ون، یہ تو آج ڈسکس کر رہے ہیں نا، فرام دا ڈے ون دا اونلی آپشن واز ملٹری، اور آگے تک بھی جو اونلی آپشن رہے گا وہ ملٹری کا آپشن رہے گا، اس کے سوا ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے۔ ہاں یہ نظریں پھیرتے رہیں، ادھر ادھر دیکھتے رہیں، ٹائم ویسٹ کرتے رہیں، وہ ان کی غلط فہمی ہے، لیکن دا اونلی آپشن آلویز جو ہے وہ ملٹری آپشن ہے۔ اب دیکھیے دنیا میں مزید کیا اقدامات ہو رہے ہیں۔ اٹلی میں جو ڈاک ورکرز ہیں وہ ان سے زیادہ بریو جو ہے وہ ثابت ہوئے ہیں، یعنی جو بندرگاہوں کے اوپر، پورٹس کے اوپر کام کرتے ہیں، انہوں نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ وہ ان شپس کے اوپر نہ لوڈ کریں گے، نہ ان لوڈ کریں گے، نہ وہ یہاں پر ان جہازوں کو لنگر انداز ہونے دیں گے جس میں اسلحہ جا رہا ہے فار اسرائیل۔ اٹالین پورٹ بلاکس آرم سیل فار اسرائیل ایز ورکر پروٹیسٹ ماؤنٹ۔ اب اٹلی کے جو پورٹ ورکرز ہیں انہوں نے ریفیوز کیا ان ٹرکس کو جو یہاں پر لوڈ کرنے آ رہے تھے اسلحہ جہازوں کے اوپر، ان ٹرکس کو انہوں نے انٹر نہیں ہونے دیا، اور وہاں پر اتنے مظاہرے ہو گئے ہیں کہ اٹالین بندرگاہوں نے باقاعدہ جو ورکرز ہیں ان کی ڈیمانڈ کو مان لیا ہے، اور بندرگاہوں نے آفیشلی یہ اناؤنس کر دیا ہے کہ یہاں سے نہ اسرائیل کے لیے اسلحہ جائے گا، نہ لوڈ ہوگا، نہ ان لوڈ ہوگا۔ اور وہاں کی جو ایک میئر ہیں انہوں نے بتایا کہ پورٹ اتھارٹی نے ایکسیپٹ کر لی ہے ریکویسٹ فرام دا ورکرز کہ ایکسپلوسیو جو اسرائیل کی طرف جا رہے ہیں یا یہاں کی بندرگاہوں سے حائفہ کی طرف، وہ یہاں سے الاؤ نہیں کیے جائیں گے۔ تو یہ ایک غیر منطقی، دیکھیں یہ ویسٹ کے اندر ان کے لوگ، ان کے انسٹیٹیوشنز، ان کی یونینز وہ کھڑی ہو رہی ہیں، تو ان سے زیادہ بریو تو وہ ثابت ہوئے ہیں۔ یہ تو ابھی تک اسرائیلی ایمبیسڈرز کو نہیں نکال سکے، اور پیچھے تھنکنگ کیا ہے، تھاٹ پروسیس کیا ہے، آئیڈیالوجی کیا ہے، یہ سمجھ میں نہیں آتی۔ یعنی آپ ابھی تک اسرائیلی ایمبیسڈرز کو لے کر بیٹھے ہوئے ہیں فار واٹ؟ جب دنیا کا ریئیکشن یہ ہے اور آپ اسرائیلی ایمبیسڈر کو لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بہرحال سمجھ سے بالا تر ہے، شاید وہ بہتر سمجھتے ہیں۔ اکنومیکلی اسرائیل بہت ڈیمیج ہو رہا ہے، اور اسرائیل کی بنیادیں کھوکھلی ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ اب دیکھیے آج ایک نئی رپورٹ سامنے آئی ہے،
اسرائیل کے جو ٹریڈ ریلیشنز ہیں وہ کولیپس کر رہے ہیں امڈ وار آن غزہ، گلوبل بائیکاٹس کی وجہ سے۔ کمپنیز ویسٹرن جو ہے وہ ان کے ساتھ تعلقات کٹ کر رہی ہیں، جو ایگریمنٹس پرانے چل رہے تھے کئی دہائیوں سے ان کو وہ رینیو نہیں کر رہے، انویسٹمنٹس اسرائیل کے اندر نہیں ہو رہی، ان کے ساتھ جو جوائنٹ پروجیکٹس ہیں وہ ویسٹرن انسٹیٹیوشنز نہیں کر رہے ہیں۔ اسرائیل کے جو ٹریڈ ریلیشن ہیں وہ اس وقت سفر کر رہے ہیں سیریس ڈیٹریوریشن، اور ڈیلز اور میٹنگز جو ہے وہ کینسل ہو رہی ہیں۔ ایون ہسٹوریکلی فرینڈلی نیشنز، وہ جو بہت اسرائیل کے قریبی ممالک ہیں وہاں سے بھی ان کی کمپنیز، ان کے انسٹیٹیوشنز وہ نہ کوئی مزید ڈیلز کر رہے ہیں، نہ کوئی میٹنگز کر رہے ہیں، نہ کوئی انویسٹمنٹس کر رہے ہیں، نہ کوئی ان کے ساتھ پروجیکٹس کر رہے ہیں۔ تو نیچے ایک بہت بڑا ڈیمیج اسرائیل میں ہو رہا ہے۔ کمپنیز جو یورپ میں ہیں اور ایون جو امریکہ میں ہیں انہوں نے ریفیوز کر دیا ہے کہ وہ کوئی رینیو نہیں کریں گی، جو کانٹریکٹس ہیں، جو مارکیٹس ہیں وہ ان کی امپورٹس لینے سے جب وہ انکار کر رہی ہیں آف اسرائیلی پروڈکٹس انٹل فردر نوٹس۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے سپر سٹورز میں، ہماری مارکیٹس میں اسرائیلی پروڈکٹس جب وہ نہیں بکیں گی تو وہ مارکیٹس انہوں نے امپورٹ ان کی روکی ہوئی ہیں۔ ایکسپرٹس جو ہیں، جو موڈیز جو انسٹیٹیوشن ہے جو بتاتا ہے کہ اکانومی کدھر جا رہی ہے، تو انہوں نے ابھی ان کے آفیشلز نے تل اویو کا دورہ کیا ہے اور وہ لیفٹ ود ورینگ امپریشنز آف دا پاسبلٹی آف ریٹنگ ریڈکشنز، اور انہوں نے کہا کہ اسرائیل کے حالات تو بہت ہی ماڑے ہیں اور ان کی ریٹنگ جو ہے وہ مزید ڈاؤن ہونے جا رہی ہے۔ سو پوائنٹڈ ٹو ایکسٹریم کنسرن اوور دا میسو رائز ان دا ڈیفینس اسپینڈنگ، کیونکہ سارا بجٹ جو ہے وہ ڈیفینس اسپینڈنگ میں جا رہا ہے تو اوور آل ڈیمیج ہو رہا ہے۔ اب دیکھیں نا کہ وہ جو ان کا سب سے بڑا سائنٹیفک انسٹیٹیوشن ہے وز مین، جس کو ایران نے اٹیک کیا، وہاں پر وہ کہہ رہے ہیں اسٹوڈنٹس فارغ بیٹھے ہوئے ہیں، لیبارٹریز تباہ ہو گئی ہیں، نئی بن نہیں پا رہی، بجٹ ہے نہیں، فنڈنگ کٹ ہو رہی ہیں۔ کنفرمنگ اٹ ریپرزینٹ اے کریٹیکل ٹرننگ پوائنٹ، یہ موڈیز کے آفیشلز نے کہا ہے کہ یہ اسرائیل کے لیے ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے جتنا اکنامک ڈیمیج نیچے سے ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اسرائیلی گورنمنٹ could lose کر سکتی ہے all control over the budget management، huge rise in the deficit جو ہے وہ ہو رہا ہے اور قرضہ جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، یہ صورتحال۔ تو اسرائیل جو ہے نا وہ ایک ایروگنس کے اوپر کھڑا ہے اور اس بات کے اوپر کہ امریکہ ان کے ساتھ ہے تو وہ جو چاہیں جو ہے وہ کر لیں گے۔ ان کے پاس دیکھیں بہت دولت ہے، سارے معاملات ہیں، لیکن آپ بیک وقت پوری دنیا سے پنگا نہیں لے سکتے۔ اور مجھے بتائیے پالیسی کیا ہے؟ یعنی لوگوں کو مارتے چلے جانا، ایٹ دی اینڈ کیا ہوگا کہ سب کھڑے ہو کر کلیپ کریں گے اسرائیل کے لیے اور کہیں گے کہ بڑی ہیپی اینڈنگ ہو گئی ہے؟ کیا ایٹ دی اینڈ یہی ہوگا؟ ایسا تھوڑی ہونا ہے۔ تو ایک ایسی ریاست جو سب کے لیے خطرہ بن چکی ہے، کسی کو اس نے پریشرائز کیا ہوا ہے اس لیے وہ اس کے خلاف اقدام نہیں لے رہا۔ یورپینز کی انہوں نے یہ کالونی قائم کی تھی، وہ بھی پھنسے ہوئے ہیں کہ کرنا کیا ہے، یہ ابراہم اکارڈ کر کے پھنسے ہوئے ہیں۔ تو لیکن اسرائیل سب کو اتنا پرووک کر رہا ہے، اتنا ان کے انٹرسٹ کو ڈسٹرائے کر رہا ہے کہ وہ سارے اس کا ریئیکشن آنا ہے، اور اسرائیل اپنے ڈکلیئر گولز بھی اچیو کرتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اور جہاں پر ویسے بھی عورتوں اور بچوں کو مارا جا رہا ہے وہاں پر کون سے گولز ہیں جو اچیو ہونے ہیں؟ غزہ سے پھر راکٹس فائر ہو گئے ہیں، کچھ دیر پہلے غزہ نے پھر راکٹس فائر کر دیے، اور غزہ کے ساتھ جو ٹرکی اور مصر کی نیویز اس وقت جوائنٹ ڈرلز کر رہی ہیں، یہ ان کے لیے بھی میسج ہے۔ اسرائیلی بندرگاہوں کے اوپر بھی سائرنز بج رہے ہیں، تو یہ ان کے لیے بھی میسج ہے جو کچھ ہی کلومیٹر دور کھڑے ہوئے ہیں کہ غزہ ابھی بھی راکٹس فائر کر رہا ہے، تو وہ بھی کوئی اقدام اٹھائیں۔ اور اب وہ خود ڈسکس کر رہے ہیں کہ کیا ملٹری اونلی آپشن ہے؟ یہ ہمیشہ سے ایک ہی آپشن تھا۔ IRGC کا آج بیان آیا ہے، اینی بلنڈر اینڈ اگریشن ول فیس کرشنگ اینڈ ٹائملی رسپانس۔ ہمیں قطر نہ سمجھنا، ہم فوری جو ہے وہ رسپانس کریں گے اور بڑا کرشنگ رسپانس کریں گے، چونکہ اب سینکشنز دوبارہ سے لگ گئی ہیں، دوبارہ سے تھریٹس جو ہے وہ بڑھ گئے ہیں ایران کے خلاف، اور دوبارہ سے ایسا لگ رہا ہے کہ وہ جنگ ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے وہ آج ان کا ایک پھر بیان جو ہے وہ سامنے آیا ہے۔ ایران جو ہے ویسے بھی وہ ایک ویسٹرن جو کنسپیریسیز ہیں اس سے لڑ رہا ہے پچھلی صدی سے، پچھلی پوری صدی جو ہے وہ ایران لڑتا رہا ہے۔ درمیان میں وہ ایک دور آیا تھا جب شاہ ایران ہے اور امریکہ کے ساتھ تعلقات ہیں، تو وہ تھوڑا سا دور آیا تھا ویسے، اور وہ بھی تو دیکھیں وہ شاہ ایران بھی تو ویسٹرن کنسپیریسی تھا نا، شاہ ایران بھی تو ان کے مفادات کو ایران کے اندر پرسو کر رہا تھا۔ تو پچھلی پوری صدی اور ابھی تک ایران جو ہے وہ ویسٹرن کنسپیریسیز ہی سے لڑ رہا ہے۔ تو ریزسٹنس جو ہے نا ان کی وینز کے اندر ہے، مطلب ان کی کئی جنریشنز اسی امپیریلزم سے لڑتے ہوئے گزر چکی ہیں، تو ریزسٹنس ان کی وینز کے اندر ہے۔ اب دیکھیں الشرح یہ کہہ رہا ہے کہ اس کی ڈیل ہونے جا رہی ہے اسرائیل کے ساتھ، پتہ نہیں یہ کیا ڈیل ہوگی، گولان ہائٹس اسرائیل کے حوالے کرے گا، کیا کرے گا، کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ لیکن
सीरिया के अंदर इस बात को नहीं माना जा रहा। सीरियन नेशनल ब्लॉक डिफेंड्स सीरिया सोवरेनिटी, रिजेक्ट्स यूएस बैक्ड डील। तो अब ये अंदर से जो मजामत है वो सामने आ रही है। 400 जो आर्टिस्ट हैं पुल म्यूजिक फ्रॉम इजराइल ओवर गाजा जेनोसाइड। अब ये बड़े बड़े ये बैंड्स भी हैं, बड़े बड़े आर्टिस्ट हैं जिन्होंने जनाब म्यूजिक फ्रॉम इजरायली प्लेटफॉर्म्स उन्होंने रिमूव कर दिया है। देखना हर फ्रंट के ऊपर डैमेज हो रहा है। और वो जो साउथ अफ्रीका था ना, उसकी जो अपार्थाइड थी, वो भी आखिरी हद तक ऐसा नहीं हुआ कि उन्होंने कहा कि अच्छा अब सारी दुनिया हमारे खिलाफ हो गई है, आगे हमें तबाही नजर आ रही है तो हम रुक जाएं। नहीं, वो रुके नहीं थे, वो कोलैप्स हुए थे। तो यहां भी कोलैप्स ही होगा। ये कॉलोनीज कभी ऐसा नहीं होता कि ये कोई रियलिटी बेस देखें कि अच्छा ये सारी दुनिया हमारे खिलाफ हो रही है। और ये तो वैसे भी यहां तो रिलीजन ठुस ठुस कर भरा हुआ है। तो ये तो एक्सट्रीमिस्ट एक रिलीजियस आइडियोलॉजी के ऊपर ये सारा इनका ये जुल्म हो रहा है, तो ये कहां रुकेंगे। इसलिए ऐसी एंटिटी से इसका सामना करने के लिए, इसको रोकने के लिए हमेशा ऑप्शन ताकत होती है, हमेशा ऑप्शन मिलिट्री होती है, सैंक्शंस होती हैं, क्योंकि इनको बात समझाई नहीं जा सकती, इनको कन्विंस नहीं किया जा सकता। इनके साथ आप एग्रीमेंट करने हशर फिर वही निकलता है जो मिस्र का आज निकल रहा है। 5 दहाइयों के मुआहदे के बाद भी आज वहीं के वहीं खड़े हुए। ना फलस्तीन का मसला हल हुआ, ना मिस्र का मसला हल हुआ, ना रीजन में कोई लॉन्ग टर्म कोई सोल्यूशन और अमन आया, कुछ भी हासिल नहीं हुआ। और खुद इजिप्ट कहां पर खड़ा हुआ? क्या इजिप्ट तरक्की कर गया? वो आज तो ज्यादा यरगमाल बन गए। वो अमेरिकन मिलिट्री एड के ऊपर खड़े हुए, इकॉनमी उनकी डैमेज है, 100 क्राइसिस। और इसी दरमियान कितनी हुकूमतें गई, क्या कुछ हुआ। तो उधर से ग्लोबल जो फ्लोटेला है वो आ रहा है, और लॉयर्स ने, वेस्टर्न लॉयर्स ने, इंटरनेशनल लॉयर्स ने और यूएन ने और ग्लोबल कम्युनिटी ने कहा है कि इसको जो प्रोटेक्ट करना चाहिए। अब देखिए कि एक तनकीद सबसे ज्यादा ये हो रही है कि वेस्टर्न रिकग्निशन ऑफ द पैलेस्टाइन अनलाइकली टू अल्टर नेतन्याहू स्टांस। खाली ये रिकग्निशन जो है, इकदाम तो बहुत अच्छा है, लेकिन ये नेतन्याहू को रोक नहीं सकता। ताकत का इस्तेमाल जरूरी है। विल इट चेंज नेतन्याहूज कलकलस? नॉट एट द मोमेंट। लेकिन एक बात जरूर है कि इजराइल इज नाउ बिगिनिंग टू फील द प्रेशर। अब वो प्रेशर फील करना शुरू हो गए हैं, और जनरली भी इजराइल के अंदर दे आर बिगिनिंग टू फील द प्रेशर। यानी एक तो इस वाकई की वजह से, रिकग्निशन की वजह से, और दूसरा ओवरऑल भी एक प्रेशर जो वो फील कर रहे हैं। देखिए बात पता है क्या होती है, जेनोसाइड किया ना, तो जेनोसाइड की माफी तो कोई नहीं है। ये ताकत हमेशा तो उनके हाथ में नहीं रहनी, ना हमेशा से थी। तो अब उनको नजर आ रहा है कि अगर ये गोल्स भी अचीव ना हुए, हमारी हेजमनी भी कायम ना हुई, कहीं अमेरिका भी हमारे पीछे से निकल गया, फिर क्या होगा। और प्रेसिडेंट उन्होंने खुद सेट किया है। देखें वर्ल्ड वॉर 2 के बाद ये जो जेनोसाइड के हवाले से ये सारा कंसेंसस हुआ ना कि जेनोसाइड जहां भी होगी उसके हम साथ खड़े होंगे, उसमें असल में इन्हीं को फायदा था। और इन्हीं के साथ जो कुछ ये क्लेम करते हैं वर्ल्ड वॉर में हुआ, उसी बुनियाद पर इनके लिए ये इंटरनेशनल सतह के ऊपर ये कंसेंसस हुआ, क्योंकि इनको हमेशा खतरा है, क्योंकि ये माइनॉरिटी में है, पूरी दुनिया में माइनॉरिटी में है, तो इनको हमेशा खतरा। और पिछली तमाम सदियों में जो कुछ होता रहा, तो ये जो कानून था ये असल में इनके फायदे का कानून था। देखें जिनके साथ ये कर रहे हैं उनकी दुनिया में पॉपुलेशन 2 बिलियन है। जिस कौम के साथ ये कर रहे हैं उनकी पॉपुलेशन दुनिया में 2 बिलियन है, ठीक है ना। तो ये कितने हैं? तो माइनॉरिटी कैन नॉट रूल द मेजॉरिटी फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। तो ये कानून इनके हक में था कि हम ताकतवर को अलाउ नहीं करेंगे कि वो जो चाहता है वो करे, और इन्होंने खुद वही किया है। तो ये कोई भी इन्होंने समझदारी वाला इकदाम नहीं उठाया। नहीं, ये ग्रेटर इजराइल बनाना है, टेंपल बनाना है, ये करना है, वो करना है। और करना कैसे है? लोगों को मार कर करना है। इजराइल जो है दैट कीप्स गोइंग, और इसको ऐसा लगता है कि इसके लिए कोई कंटेनमेंट नहीं है, इसकी कोई लिमिट्स नहीं है, और वो फलस्तीनियों की जो जेनोसाइड है वो जारी रखेगा। लेकिन दूसरी तरफ अगर देखें तो सर्कमस्टांसेस जो हैं वो चेंज होना शुरू हो गए हैं। अल जज़ीरा की रिपोर्ट है, और रैपिडली ये चेंज हो रहे हैं, और नॉट इन द पॉलिटिकल टर्म्स बट इन द सेंस कि पैलेस्टीनियन क्वेश्चन जो है वो एक लायबिलिटी बन रहा है लीडर्स अराउंड द वर्ल्ड। यानी सबके ऊपर अब ये बोझ है, रीजन के लीडर्स के ऊपर और जो वर्ल्ड लीडर्स हैं उनके ऊपर भी, कि फलस्तीनी क्वेश्चन का क्या करना है, इसको कैसे हल करना है, इनको कैसे इंसाफ देना है।
یہ ایک لائبلٹی سب کے لیے جو بن رہا ہے۔ اسرائیل نہیں رکے گا، جیسے ساؤتھ افریقہ کی وہ کالونی نہیں رکی تھی، نہ ہی ایسی کالونیز کبھی رکتی ہیں، وہ الٹیمیٹلی کولیپس ہی ہوتی ہیں۔ وہ یہ نہیں دیکھتی کہ نتائج کیا آ رہے ہیں، دنیا خلاف ہو رہی ہے، سینکشن لگ نہیں ہیں، یہ ہو رہا، بس آپ طاقت سے اس کا جب سامنا کرتے ہیں۔ تو ریجن کتنا مزید اس کو ٹائم چاہیے، کیا جب مصر پر حملہ ہوگا تب یہ جواب میں اٹیک کریں گے، یا ٹرکی پر حملہ ہوگا تو یہ جواب میں اٹیک کریں گے؟ تو فول منایا جا رہا ہے ان کو، یعنی وہ طریقے کے ساتھ ایک ایک کو حملہ کرتے چلے جا رہے ہیں اور یہ بس بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور جیسے مصر کے صدر نے قطر میں یہ پرپوز کیا اور قطر اور یو ای نے اس کو روک دیا کہ نہیں یہ جوائنٹ فورس نہیں بننی چاہیے۔ اب وہ پتہ نہیں ان کی کیا تھاٹ پروسیس ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی مس کیلکولیٹڈ پالیسی ہے۔ اگر ابھی بھی یہ ملٹریلی اسرائیل کو کنفرنٹ کرنے کی طرف نہیں بڑھتے، ابھی تک ان کی ایئر سپیس بند نہیں ہوئی ہے، یہ بات ذہن میں رکھیں، ابھی تک انہوں نے اسرائیل کے لیے ایئر سپیس بند نہیں کیا ہے۔ اگر یہ ایئر سپیس بھی بند کر دیتے ان 2 سالوں میں، ابھی تک یہ جنگ رک چکی ہوتی۔ اگر وہ آذربائیجان سے آئل اسرائیل کو نہ ہوتا تو بھی یہ جنگ نہیں چل سکتی تھی۔ تو اس پر اب کیا کہا جا سکتا ہے؟ تو اسرائیل نہ کوئی اتنا بہادر ہے، نہ کوئی اتنا طاقتور ہے، وہ تو آپ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ آگے سے ایک چھڑی بھی اٹھانے کے لیے اسرائیل کے جواب میں تیار نہیں ہیں، تو پھر یہی کچھ ہوگا، یہی کچھ ہوگا۔ آپ تیل بھی دیں ان کو، ان کے لیے ایئر سپیس بھی کھلی رکھیں، بس یہ ڈر ہماری حکومت نہ گرا دے، ہماری حکومت نہ گرا دے، ایسے کچھ آپ نے حل نکال لیا، نہیں نکلا، نہ نکلے گا۔ یہ اس وقت کی صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا، آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔